अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम गपशप अच्छा होता ये है कि कई दफ़ा आपकी ज़िंदगी में गलत लोग आ जाते हैं और आप उस वक़्त समझ नहीं पा रहे होते कि ये हमारी ज़िंदगी में आ गए हैं और बहुत सुहाने ख्वाब दिखाए जाते हैं और ऐसे ऐसे वो ज़िंदगी के मंज़र पेश किए जाते हैं जिसका कभी किसी ने तसव्वुर भी नहीं किया होता। इसमें मर्द भी हैं हमारे, औरतें भी शामिल हैं। आजकल एक सिस्टम चला हुआ आपके सामने है कि ऑनलाइन टिकटॉक है, ये फेसबुक है, इंस्टाग्राम है और भी चीज़ें हैं। यहाँ पे लोगों के आपस में राब्ते हो जाते हैं और ये राब्ते फिर कहाँ आपको लेके जाते हैं क्योंकि उसका तसव्वुर भी नहीं आप कर सकते। एक केस मेरे सामने आया, वो ये था कि कोई औरत थी तो उसने अपने मियाँ के साथ कोई अच्छा सलूक भी नहीं था उसका। कई दफ़ा वो केस गया कि तलाक तक पहुंचा मगर फिर रफा दफा हो जाता और फिर जो बाद में पता चला कि मियाँ के अलावा भी उसके किसी के साथ नाजायज़ तल्लुकात थे जिसकी वजह से घर में लड़ाई रहती थी और जिन लोगों के साथ तल्लुकात थे वो मज़हब से काफ़ी दूर थे। उन लोगों पे ये पैसा भी निछावर होता रहा। पैसा मियाँ का था या औरत का था ये सवाल नहीं है और ऐसे ऐसे काम भी होते रहे जो तो ना इस्लामी तलीमात के मुताबिक और ना ही वैसे आप देखें तो वो कोई मियाँ की वफादार इस तरह औरत थी और फिर मियाँ दुनिया में ना नहीं रहा तो गलत रास्ते पे, बच्चे भी परेशान और इस तरह अपना भी उसका जो अंजाम कोई अच्छा ना नज़र ना आया। मकसद आपको मैं ये बता रहा हूँ कि ऐसी जो अगर ख़वातीन की बात करें जो ऐसे फ़ैसले कर लेती हैं और इश्क उनके सर पे सवार होता है, वहाँ पे वो ये भी फ़ैसला नहीं कर पाती कि जिससे राब्ता है, जिससे वो मिलना चाहती है या जिससे मिल रही है, एक तो खामद के साथ बेवफाई हो रही है उसके और दूसरा अपने बच्चों के साथ भी वो जो माँ वाला हक है वो अदा नहीं कर रही। अगर घर में एक औरत गलत निकल आए तो आपके इल्म में है कि जो घरों की हालत है वो जहन्नम बन जाती है और फिर जो नतीजा निकलना होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। होता ये है कि इस तरह की जो औरतें पैसे वाली होती हैं, जो खुद मुख्तार होती हैं, उनको ऐसे लोग जो पहले जिसको आप कहते हैं खिड़की, मैं ज़रा सादा लफ्ज़ों में बता दूँ, वो खिड़की लगा के बैठे होते कि इस तरह की लोग जो औरतें हैं वो उनके कंट्रोल में आए। फिर औरतें ऐसी हैं जो इस तरह खिड़की लगा के बैठी होती कि मर्द काबू करें। अब होता ये है कि बच्चे जवान मर्द और औरतें गलत रास्ते पर चल रही है। जब बच्चों को पता चलता है तो उनके ऊपर क्या गुजरती है वो सारी ज़िंदगी सर उठा के नहीं चल सकते और नताइज जब निकलते हैं तो बहुत ही खौफनाक और भयानक, जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हमारे माशरे में जहाँ इस चीज़ को या पूरे यूरोप में भी ये बुराई समझी जाती है कि एक शादीशुदा मर्द या औरत गलत रास्ते पे चले, किसी दूसरे के साथ नाजायज़ उसके तल्लुकात हों, कोई भी ये चीज़ जो है कोई मज़हब या कोई माशरा इसको अच्छी नज़र से नहीं देखता। जहाँ तक मैंने रिसर्च की, औरतें वहाँ पे काबू से बाहर होती हैं जब वो खुद मुख्तार हो जाती हैं और उनको कोई पूछने वाला नहीं होता। बच्चे हैं, बड़े हुए, उनको अपने कंट्रोल में कर लिया, खामद की हैसियत ख़त्म हो जाती वहाँ और फिर वो दंदनाती फिरती हैं, जो हाँ मर्जी जो मर्जी वो करती फिर। कोई बात होगी तो लड़ाई झगड़ा घर में होगा
اور نتیجہ یہ نکلے گا پھر خامد خاموش ہو جائے گا، اور ایک تو غلط راستے پہ چل رہی، دوسرا خامد کے حقوق ادا نہیں ہو رہے، تیسرا یہ ہے کہ نہ تو ان کو اپنی عزت کی فکر ہوتی ہے، نہ ان کو والدین کی عزت کی فکر ہوتی ہے، نہ ان کو بچوں کی عزت کی فکر ہوتی ہے، کسی کی عزت کی فکر نہیں ہوتی۔ اور جب یہ اس راستے پہ جو لوگ چل پڑتے ہیں، پھر ایک پہ نہیں بس ہوتی، پھر وہ چل ایک گیا، دوسرا آ گیا، دوسرا گیا، تیسرا آ گیا، تیسرا گیا، چوتھا آ گیا، یہاں تک کہ کئی دفعہ پھر یہ لوگ ان ایسی خواتین کی یا ایسے مرد ہے ان کی کوئی ویڈیو بنا لیتے ہیں، اور وہ ویڈیو جو ہے پھر ان کو انڈر پریشر کرنے کے لیے، ان سے پیسے پوسے لینے کے لیے وہ وقت کے ساتھ پھر پیش کی جاتی ہے، ان کی آوازیں ریکارڈ کی جاتی ہیں۔ اور جو ٹیلی فون پہ آپ دیکھیں کسی سے بات کر رہے ہیں تو آج کل ریکارڈنگ کسی طرح بھی کوئی مشکل کام نہیں ہے، اور پھر بلیک میل کا ایک طریقہ نکلا ہوا ہے۔ پاکستان میں اگر لے لیں، یورپ میں لے لیں، کہیں پہ بھی لے لیں، سب سے زیادہ سوشل میڈیا اس وقت نقصان بنی ہوئی، اور اسی وجہ سے گھروں کی جو بے چینی بڑھتی جا رہی ہے۔ پاس بیٹھے بندے سے کوئی بات نہیں کر رہا، آن لائن کہیں پہ اور پنگ چل رہی ہے، وہاں باتیں چل رہی ہیں، اور پھر جب یہ چیزیں سامنے آتی ہیں تو نہ اولاد سر اٹھا کے زندہ رہ سکتی ہے، نہ اس کے والدین یا دوسرے تیسرے جو بھی رشتہ دار ہوتے ہیں۔ دنیا تو ایسے کے تماشے دیکھتی رہتی ہے اور سوچتی ہے کہ تماشے سامنے آئے، اور جب اس طرح کے تماشے سامنے آتے ہیں تو اس وقت سب کچھ جا چکا ہوتا ہے، اور پھر جن لوگوں کے اس طرح کے کیس سامنے آتے ہیں انہوں نے اس کو اس لیے اپنے سر پہ نہیں لیتے کہ انہیں عادت پڑی ہوتی ہے کہ کچھ نہیں ہوتا۔ جرمنی کا ایک لفظ ہے گال، کوئی مسئلہ نہیں ہے نا، ڈونٹ وری۔ تو یہ چیزیں ہمارے معاشرے میں اس وقت نقصان دہ ہے۔ آپ جس سے آن لائن بات کر رہی ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، یا آپ کو بندہ کر رہا ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آگے کون ہے آپ کے سامنے۔ مکمل تسلی کے بعد بھی جب آپ ملاقات کر بھی لیں اور غلط کام غلط راستے چن بھی لیں تو ایک دن اس کا انجام والا ٹھیک نہیں ہوتا۔ میں آپ کو بتاؤں، سال 2 سال بعد، 3 سال بعد، 4 سال بعد، یہ مجھے 2-3 واقعات کسی نے بھیجے تھے، میں نے وہ سنانے مناسب نہیں سمجھا۔ میں نے سوچا میں اس پہ ایک تبصرہ ٹائپ کا ایک مشورہ آپ کو دے دیتا ہوں۔ وقتی طور پر آپ ٹھیک ہے شپاس مزہ لے سکتے ہیں، انجوائے کر سکتے ہیں، مگر نتیجہ اس کا جو ہوتا ہے وہ بہت ہی خطرناک ہوتا ہے۔ اور یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں پاکستان میں ایسے بھی واقعات آئے ہیں کہ کئی لڑکیوں نے خودکشی کر لی اور زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھی۔ وہ ویڈیو روزانہ بلیک میل، پھر یہ خواہشیں جو بڑھتی جاتی ہے، پہلے وہ اپنے لیے اس طرح لوگوں کو استعمال کرتے ہیں، پھر دوستوں کو بھی ساتھ ملا لیتے ہیں، وہ انجوائے کرتے ہیں کہ میں نے فلاں کو قابو کیا ہوا ہے، اور جو لوگ قابو میں آتے ہیں ان کے سر پر عشق کا بوجھ سوار ہوتا ہے، وہ جب اترتا ہے تو ہر چیز ختم ہو چکی ہوتی ہے۔ تو میں آپ لوگوں کو یہ صرف بتانا چاہتا ہوں کہ بڑی احتیاط کرے زندگی میں، اور بہت احتیاط سے چلے۔ ایک دفعہ زندگی ملتی ہے، اسے ان کاموں پہ یا ایسے کسی مصیبت میں پڑھ کے اپنا برباد نہ کرے۔ یہ آپ لوگوں کے لیے مشورہ ہے، سب کے لیے ایک نصیحت ہے۔ اور بھی اس پہ میں پروگرام کروں گا آہستہ آہستہ، مگر آج میں نے جو آپ کو چیزیں بتائی یہ آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ جڑے رہے 9 نیوز ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ملیں گے اگلے پروگرام میں، اللہ حافظ۔